हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज मैंने ब्लू जैकेट और रेड टाई ट्रम्प साहब को खराज अकीदत पेश करने के लिए पहनी है। बल्कि मेरे पास ये रेड हेड भी है जो किसी मौके पे पहनूंगा। मैं टोटली फ्लोर्ड हो गया। उनकी जो स्पीच उन्होंने की ऑन इनाग्रल स्पीच, बड़े बड़ों में गट्स नहीं होते इस किस्म की स्पीच करने के। आपने भी देखी होगी, ट्रम्प साहब फरमाते हैं कि अमेरिका में सिर्फ दो जेंडर है, मेल और फीमेल। यही तो कुरान कहता है, यही तो अल्लाह कहता है। बड़े गट्स की बात है। यानी ओबामा जो मुसलमान नुतफे से पैदा हुआ, उसमें भी गट्स नहीं थे कहने के लिए। और मैं डेयर करता हूँ कि कनाडा का कोई लीडर फेडरल और प्रोविंशियल कह के तो देखे बात, देखिए उसकी कितनी मुसीबत आ जाएगी। अब ट्रम्प साहब के इस अनाउंसमेंट के बाद जो ट्रांसजेंडर बेचारे, वो उनकी तो हालत पतली हो गई है। आपने भी सुना होगा, मैंने भी सुना उनके इंटरव्यूज़, बड़ी हालत पतली है। अच्छा, यही नहीं, ट्रम्प साहब ने बहुत दफ़ा गॉड का नाम लिया। अब देखिए, इतनी दफ़ा तो अल्लाह का नाम शहबाज शरीफ भी नहीं लेता। और आप देखिए, अमेरिका का वाहिद डॉलर है जिसके ऊपर गॉड लिखा हुआ है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ट्रम्प साहब मुसलमान हो गए, लेकिन आप अकीदा देखिए। और बात यह है कि सियासत में बहुत कम ऐसा होता है कि लीडर जो है वो बोल्ड और ब्लंट हो और वो दिल की बात कह सके। सियासत में तो डिप्लोमेसी, चापलूसी, यही सब कामयाब करते हैं आपको। अगर ऐसा ना होता तो मैं 20 साल से कनाडा में सियासत कर रहा हूँ, मैं बहुत आगे पहुँच चुका होता। और जो लोग मुझे करीब से जानते हैं उनको पता है कि पीसी पार्टी से मैं कितना क्लोज हो गया था कि उनके पब्लिसिटी वीडियो में मैं होता था, उनके नेशनल कन्वेंशन में मैं एमसी था। मैंने उनकी हॉस्पिटैलिटी स्वीट लगाई नायग्रा फॉल पे, बड़ा क्लोज था। लेकिन बस मेरी आदत है कि आई स्पीक माई हार्ट आउट। मेरे से ना डिप्लोमेसी ना चापलूसी, मैं तो सीधा साधा स्ट्रेट फॉरवर्ड किस्म का कैनेडियन पॉलिटिशियन रहा हूँ। तो जितने भी ऐसे पॉलिटिशियन हैं, मैं बहुत सारे बड़े टॉप के पॉलिटिशियन को कनाडा में जानता हूँ जो दिल की बात नहीं कह सकते। वो जब शिरकत करते हैं ये इस किस्म की इवेंट्स में, वो ना चाहते हुए भी जाते हैं। दिल से उनका ज़मीर और दिल मुतमईन नहीं होता। खैर, ये तो एक बात। अब ट्रम्प साहब का ये कहना कि गल्फ ऑफ मैक्सिको का नाम चेंज होगा, पनामा कैनाल हम वापस लेंगे, और चाइना को खुलेआम ये बोलना कि वो चाइनीज़ शिप उधर आ रहे हैं, बहुत बड़ी बात है। इसलिए कि आपको भी पता होगा कि चाइना जो है वो तो वर्ल्ड ट्रेड पावर है, और अमेरिका को उसने लोन दिया हुआ है। ओबामा के ज़माने में चाइना लोन वापस लेने भी आया था। बड़े गट्स की बात है। यह ट्रम्प साहब का ये कहना कि हम कनाडा को 51st स्टेट बनाएंगे, ग्रीनलैंड बाय करेंगे, बहुत बड़ी बात है। अब बात यह है कि ट्रम्प साहब हैज़ नथिंग टू लूज़। ये उनकी आखिरी टर्म है। अमेरिका में 2 ही टर्म होती है। अगर ट्रम्प साहब थोड़े यंगर होते, वो 78 है। और हैरत की बात यह है कि ट्रम्प साहब ने जो बाइडन पे ये इतराज़ किया था कि वो 81 के हो गए। अब अगर वो सदर बन गए तो रिटायरमेंट के वक्त वो 85 के हो जाएंगे। ट्रम्प साहब को किसी ने नहीं पूछा कि आप खुद 78 हैं, अब आप जब टर्म फिनिश करेंगे तो आप भी तो 82 के हो जाएंगे। ये कोई नहीं पूछता। लेकिन खैर, ही लुक गुड एट 78। अगर वो थोड़े से यंग होते तो इस वक्त मैं समझता हूँ वो इस पोजीशन में हैं, क्योंकि दोनों हाउस अब जो है उनकी पार्टी के पास आ गए। वो इस पोजीशन में हैं कि वो कॉन्स्टिट्यूशन अमेरिका का चेंज कर दे और अमेंडमेंट ले आए कि सदर जो है वो 3 टर्म या 4 टर्म के लिए भी हो सकता है। और अमेरिका में हिस्ट्री है ऐसी कि 2 टर्म से ज़्यादा सुदूर रहे पहले। लेकिन बहरहाल ऐसा होगा नहीं, क्योंकि ट्रम्प साहब जो है वो, मैं समझता हूँ 4 साल में वॉर्न आउट हो जाएंगे। जब भी टॉप पोजीशन पे जाते हैं बड़ी जिम्मेदारी होती है। लेकिन मैं उनको खराज अकीदत इसलिए पेश करता हूँ कि उन्होंने जिस किस्म से बात की है वो बहुत कम लीडर्स में होती है दुनिया के। अब आप देखें कि 2 दुनिया के पावरफुल लोग जो उनके लेफ्ट साइड पे बैठे थे, उनकी मुसलसल बेइज्जती हो रही थी। जो बाइडन और कमाला हैरिस का बस नहीं चल रहा था कि उठ के चले जाएं, ट्रम्प साहब मुसलसल उनके दौरे हुकूमत को बैश कर रहे थे, उनकी नाकामियों का जिक्र कर रहे थे, और बड़े दबंग से कर रहे थे। और बार बार दावा कर रहे थे कि वी विल रेस्टोर दिस, विल रेस्टोर दिस। रेस्टोर उस चीज़ को जब किया जाता है जब वो तबाह हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। तो भाई मुझे तो बड़ा इम्प्रेस किया उनके इनाग्रल स्पीच ने कि ट्रम्प साहब ने बगैर खौफ के जो बातें की। अच्छा, फिर आप ये देखिए कि उन्होंने पहले दिन ही कितने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर साइन कर दिए, और दूसरे दिन उन्होंने फॉरेन डिप्लोमेसी स्टार्ट कर दी। अच्छा, मज़े की बात यह कि उनके इनाग्रेशन में किसी पाकिस्तानी को कोई दावतनामा नहीं दिया गया। और अगर कोई ये बोल रहा है तो झूठ बोल रहा है। बल्कि बेइज्जती की बात यह हुई है कि पाकिस्तान से बिलावल भुट्टो और वो जो आसिम मुनीर का साला है, वो दोनों आए हुए थे। और उनको उम्मीद थी कि शायद उनको अंदर जाने दिया जाए, लेकिन उनको नहीं जाने दिया गया। फिर उन्होंने कोशिश की दोनों किसी तरह ट्रम्प के साथ सेल्फी ले लें, उनको सेल्फी का भी मौका नहीं मिला। दोनों बड़े जलील ख्वार हो रहे हैं अमेरिका में, और अच्छा है, दे डिज़र्व इट। जबकि ट्रम्प का झुकाव इंडिया की तरफ खासा है। यानी सेकंड डे इंडिया का वज़ीर ख़ारजा जो वहाँ मौजूद था,
اور امریکن نیولی اپوائنٹڈ وزیر خارجہ روبیرو دونوں ملے، اور نیکسٹ منتھ ٹرمپ صاحب مودی سے مل رہے ہیں، اور H1 ویزا بھی دوبارہ سے جاری ہونے والا ہے انڈیا کے لیے. یعنی انڈیا کی ڈپلومیسی آپ دیکھیے کہ انڈیا کتنا امریکہ سے اتنا قریب ہو گیا ہے. مجھے یقین ہے کہ اگر عمران خان صاحب اس وقت پاکستان کے سربراہ ہوتے تو پاکستان بھی اتنا ہی قریب ہوتا، اس لیے کہ دونوں عمران خان اور ٹرمپ میں بہت ساری مماثلت ہے. دونوں بولڈ، بلنٹ اور قوم کے لیے کام کرنے والے لوگ ہیں. اور مجھے یقین ہے، دیکھیں آفیشلی تو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن جس قسم کے حالات ہو رہے ہیں پاکستان میں، اس سے پورا اندازہ ہو رہا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان صاحب کو اختیار میں لے آئے گی. ہو سکتا ہے کہ جو رجیم چینج ہوا تھا امریکہ کی وجہ سے، ڈونلڈ لو کی وجہ سے، ہو سکتا ہے اس پر انویسٹیگیٹ ہو اور امریکہ کہے لیٹس میک اٹ اپ کہ ہم نے رجیم چینج کرایا تھا، ہم ہی رجیم اس گندے رجیم کو بھی واپس کریں گے ہوپ فلی. اور پاکستانی خوش ہے، پاکستان نے اچھی لابنگ کی تھی، جو امریکن پاکستانیز ہیں انہوں نے اچھی لابنگ کی تھی ٹرمپ کے ساتھ. اور دو ایک بیانات آپ نے بھی سنے ہوگے، میں نے بھی سنے، ٹرمپ کے جو ایڈز ہیں انہوں نے جو بیانات دیے ہیں پاکستان کے حق میں. ابھی وائس آف امریکہ نے ایک چھوٹی سی ایک ویڈیو جاری کی ہے 26 نومبر کے بارے میں کہ کس طرح گولیاں چلائی گئیں اور کس طرح قتل عام کیا گیا اور ہیومن رائٹس کس طرح وائلیٹ ہو رہے ہیں پاکستان میں. تو آئی ایم پریٹی شیور آنے والے دنوں میں، کیونکہ ٹرمپ صاحب بہت فاسٹ کام کر رہے ہیں. یعنی آج ان کا سیکنڈ یا تھرڈ ڈے، بیسیکلی تھرڈ ڈے ہے، انہوں نے اتنے آرڈر سائن کر دیے. اور سب سے زیادہ وہ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کو، امریکن اسٹیبلشمنٹ کو کہتے ہیں نا لوہے کے چنے چبا رہے ہیں. انہوں نے سیکیورٹیز ختم کر دی ٹاپ گنز کی، CIA وغیرہ کی. اور یہی ڈر ہے پاکستان میں اسٹیبلش کو عمران خان صاحب سے کہ عمران خان صاحب آئیں گے تو انہوں نے سارے اداروں کو نکیل ڈال دینی ہے. اور یہ جو ایول سول ہے عاصم منیر، میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آج پاکستان میں سروے کرایا جائے کہ سب سے زیادہ کس شخص سے لوگ نفرت کرتے ہیں تو وہ عاصم منیر ہوگا. اور فوج کو تو اتنا بدنام کر دیا ہے کہ پاکستان کا بچہ اپنی آرمی کو ہیٹ کرتا ہے، اور اس کی وجہ آرمی نہیں ہے، اس کی وجہ عاصم منیر ہے. لیکن سوئفٹ چینجز آ رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ ٹرمپ صاحب نے جب یہ ہار گئے تھے الیکشن 2020 میں، اور اس کے بعد جنوری میں جو کچھ ہوا تھا کیپٹل ہل پہ، اس میں بہت سارے لوگ گرفتار ہوئے تھے، چارج ہوئے تھے، ان سب کو ٹرمپ صاحب نے معاف کر دیا ہے، اور جو ایکسپیکٹڈ تھا کیونکہ وہ ان کے حامی تھے. جبکہ جو بائیڈن صاحب نے اپنے رشتہ داروں کو معاف کیا ہے، کیونکہ ظاہر ہے صدر کو اختیار ہوتا ہے. پاکستان کا کانسٹیٹیوشن بھی صدر کو نہ صرف ایمنسٹی دیتا ہے بلکہ اس کو اختیارات دیتا ہے کہ وہ جس کو چاہے معاف کر دے. اور ضیاء الحق صاحب جب ٹورنٹو آئے تھے تو میں نے ان سے سوال کیا تھا، میں نے کہا ضیاء صاحب آپ سے ریکویسٹ کی گئی تھی کہ میرے بھٹو سائیں کو معاف کر دے، ان کا کوئی قصور نہیں ہے، آپ نے نہیں معاف کیا. تو وہ کہنے لگے میں باخدا کہتا ہوں کہ میرے اوپر بہت پریشر تھا، میں نہیں کر سکتا تھا. اس کے بعد یہ کہ اب جیسے عمران خان ہے، اب یہ زرداری جو ہے اس کے بعد اختیار ہے، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان کا جو صدر ہوتا ہے وہ اس کے بعد اختیار ہونے کے باوجود وہ آرمی چیف سے پوچھتا ہے کہ سر میں معاف کر سکتا ہوں، آپ کی اجازت ہے. یہ بڑی بدبختی ہے پاکستان کی. اور یقیناً عمران خان جو ہے اس سے اسی لیے اسٹیبلشمنٹ ڈری ہوئی ہے کہ عمران خان کا دور آ گیا تو اس میں اسٹیبلشمنٹ کا جو حال ہونا ہے وہ جانتے ہیں. اچھا عمران خان نے کہہ دیا میں مکہ اسٹائل پہ سب کو معاف کر دوں گا جنہوں نے مجھے تکلیف پہنچائی، لیکن جنہوں نے قوم کو تکلیف پہنچائی. دیکھیے عمران خان صاحب جو ہے نا وہ جب چاہیں جیل سے باہر آ جائیں، ان کو مختلف قسم کی آفرز ہو رہی ہیں. اور یہ بات میں سنائی نہیں کر رہا ہوں، میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ میں کوشش کرتا ہوں، اسی لیے میں ہر روز ویلاگ نہیں کرتا ہوں، میں کوشش کرتا ہوں پاکستان میں کانٹیکٹ کروں ان لوگوں سے جو اڈیالہ جیل گئے، عمران سے بات کی اور عمران خان نے کیا کہا. دوسرا یہ کہ میں اتنی زیادہ دفعہ عمران خان صاحب کے ساتھ مل چکا ہوں، ان سے بات چیت کر چکا ہوں کہ مجھے اس شخص کی نیچر کا پتہ ہے. عمران خان کبھی الٹی سیدھی ڈیل نہیں کرے گا. اس کو باہر جانا ہوتا تو وہ چلا کیا ہوتا، وہ باہر نہیں جانا چاہتا، وہ اپنا ملک چھوڑ کے نہیں جائے گا. اس کو قوم سے ہمدردی ہے، وہ سنسیئر آدمی ہے. اب القادر یونیورسٹی کا جو فیصلہ آیا ہے، اب القادر یونیورسٹی کی زمین کس نے دی تھی؟ ملک ریاض نے. ملک ریاض کون ہے؟ ایک معمولی سا ٹھیکیدار تھا، آج سے 40 سال پہلے چھوٹے موٹے ٹھیکے لیتا تھا سڑک وڑکوں کے. آج کہاں پہنچ گیا وہ ملک ریاض؟ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے خوب کھلایا پلایا پاکستان میں، زرداری ہاؤس بنا دیا. زرداری ہاؤس لاہور میں جو ہے آپ جا کے دیکھیں کتنی بڑی پراپرٹی، آئی تھنک 200 کنال پہ، اور اس کی اربوں میں مالیت ہے. اس نے فری دیا زرداری صاحب کو. تو زرداری صاحب کیوں نہیں ملک ریاض کو خوش کریں گے؟ یا یہ جو نواز شریف ہے اس نے ملک ریاض کو بلا کے کہا تھا کہ تم میرے بیٹے کو وہاں ریسکیو کرو لندن میں، اور جو پراپرٹی ہے 1 ہائیڈ پارک وہ ڈبل قیمت پہ اپنے بیٹے سے کہو خرید لے لندن میں. یعنی 9 ارب کی پراپرٹی 18 ارب میں خریدو، پیسہ میں انتظام کروں گا. اور پیسہ نواز شریف نے پاکستان سے منی لانڈرنگ کر کے بھیجا.
تو ملک ریاض نے کہا میرا کیا جاتا ہے، چلو بھائی پیسہ ہم بھیج رہے ہیں، ہم ڈبل پرائس پہ خرید لیں گے. اس طرح وہ پراپرٹی خرید گئی. تو زمین ملک ریاض نے دی تھی. اس کے بعد القاری یونیورسٹی کے جو فنڈز آئے تھے وہ سارے کے فنڈز سپریم کورٹ میں رکھے ہوئے. وہ پیسے تو رکھے ہوئے ہیں، تو کرپشن عمران خان نے کیسے کی؟ اب ملک ریاض مصیبت میں آ گیا. آج کل اس سے وہ جھوٹی گواہی مانگ رہا ہے عمران خان کے خلاف اور وہ دے نہیں رہا ہے گواہی. تو لگتا ہے کہ آئندہ دنوں میں ملک ریاض کی بھی مصیبت آنے والی ہے. اب یہ ٹرمپ پہ اور ملک ریاض پہ اور پاکستان پہ اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ تفصیل سے تبصرہ کروں گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. ارے یار اتنی جلدی ٹائم ختم ہو جاتا ہے.